شادی کے 2-3-4 سال بعد میں 1 سال کے لیے یو کے چلی گئی. یو کین امیجن دا کائنڈ آف یو نو, کھانا کون پکائے گا, کپڑے کون دھوئے گا, وائی آر یو ناٹ وریڈ اباؤٹ می کہ میں کسی فورن کنٹری میں بھی اکیلی جا رہی ہوں. کیا کرو گے اگر بیمار ہو گئے تو کیا کرو گے, یہ والی چیزیں جو تھی نا, استری کو کھلی چھوڑ کے چلا گیا تو کیا ہوگا, چولہا کھلا چھوڑ کے آفس چلا گیا تو کیا ہوگا, بجلی جو از اے گرون مین. لیکن وہ جو ہماری سوشل ایکسپیکٹیشن ہے کہ رسپانسبلٹی مرد کو نہ لینی لے سکتا ہے, نہ اسے لینے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ بچوں کی چوائس ہوتی ہے کسے ڈائپر چینج کرانا ہے, ہم کبھی کسی کی طرف پوائنٹ کرتے ہیں, کبھی کسی کی طرف کرتے ہیں. ایک دفعہ ایک بڑے سینئر صاحب آئے اور وہ کوئی بات کر رہے تھے اور مجھے اس کا نہیں پتا تھا, تو وہ آگے سے کہتے ہیں, اور لگتا ہے آج کل بچے ہی پال رہے ہیں آپ. ایک جگہ ہم ٹریننگ کرانے گئے, 6 مہینے کا رومی تھا تو میں اس کو گود میں اٹھایا ہوا تھا اور میں کچھ بتا رہا تھا, تو وہ لوگ میرے پاس آئے اور مجھے کہتے ہیں کہ ہمیں بڑا افسوس ہوا جی. میں نے کہا کس بات پہ افسوس ہو؟ تو آپ کی وائف جو ہے ان کے انتقال ہو گیا. میں نے کہا یار یہ کس نے کہا آپ کو, آپ نے بچہ اٹھایا ہوا ہے, آپ ان کو ساتھ لے کے آئے ہیں, اسی وجہ سے لے کے آئے ہیں, تو بڑا افسوس ہوا ہمیں. مجھے یہ جو گرم روٹی والی ابسیشن ہے نا, مجھے سمجھ نہیں آتی یار, کھانا کھانا ہے کچھ بھی کھا لو. تھنک مجھے بڑا سیڈ سا لگتا ہے کہ مسز خان کی اپنی لائف کس طرح سے گزری ہوگی اور ان کے گھر میں جو لوگ ہیں, کہ مطلب اس طرح سے کسی عورت کے اوپر لمٹ کر دینا. مجھے وہ زیادہ بری لگی تھی, بیکاز آپ کو بینگ اے مین ان خاتون نے ریڈیوس کر کے رکھ دیا تھا کہ یو آر سمبڈی جو کہ بس ایک روٹی کے پیچھے نا, گرم روٹی کے پیچھے, اینڈ آئی ایم شیور کہ وہ بھی میجورٹی از انفارچونیٹلی میجورٹی از لائک دیٹ. بھی آپ پروگریسو وہ لے لیں, لیکن جنرلی جو رول ہے کیئر ٹیکر کا, نرچرنگ اور یہ والی ساری چیز ظاہر ہے وہ عورت سے ایسوسیٹ ہوتی ہے. اکثر وہ جو ٹپیکل جوکس ہوتے ہیں نا کہ ہاں اسد سے ناشتہ بنواتی ہوگی, یا اگر زیادہ کم ہے تو کیا مسئلہ ہے گھر جا کے کچن میں بھیج دینا, یہ وہ نام نہیں ہوگا ان کا آبویسلی, لیکن وہ یہ کہتے تھے دیکھو یار بڑا یہ پرابلم ہوگا اگر تم شادی کرو گے اور اسپیسیفکلی تمہاری بیوی کماری ہوگی, یا زیادہ پرابلم ہوگا اگر اس کی تنخواہ تم سے زیادہ ہوئی تو پھر بڑا ایشو ہوگا. تو پھر انہوں نے ایک اور ہمارے ٹیم ممبر کا نام لیا کہ وہ دیکھو ان کی بھی شادی ہوئی ہے, ان کی بیوی زیادہ پیسے کماتی ہے, تو وہ دیکھو بیوی کے نیچے لگے. come from very sort of you know lower middle class families, and the reason that we are where we are right now is because hum dono kaam kar rahe hain, frankly speaking. Sabse bada ye I think hame fayda hai.